وَإِذَا جَاءَهُمْ أَمْرٌ مِّنَ الْأَمْنِ أَوِ الْخَوْفِ أَذَاعُوا بِهِ وَلَوْ رَدُّوهُ إِلَى الرَّسُولِ وَإِلَى أُولِي الْأَمْرِ مِنْهُمْ لَعَلِمَهُ الَّذِينَ يَسْتَنْبِطُونَهُ مِنْهُمْ. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، صدر المجلس جناب مولانا عبد السلام صاحب سلفی حفظ اللہ، امیر صوبائی جمعیت اہل حدیث ممبئی، کانفرنس کے کنوینر جناب مولانا عبدالجلیل صاحب انصاری حفظ اللہ، ناظم اجلاس جناب مولانا ظہیر سلابلی صاحب حفظ اللہ، مہمان خطبہ کرام محترم جناب ڈاکٹر عبدالقیوم صاحب حفظ اللہ، شیخ ظفر الحسن مدنی حفظ اللہ، شیخ یاسر الجابری حفظ اللہ، شیخ ابو زید ضمیر حفظ اللہ، اور ہمارے مہمان خصوصی یا مہمان مدعو خصوصی جناب ڈاکٹر سعید احمد فیضی حفظ اللہ، اور دیگر تمام سامعین و حاضرین اور خواتین ملت، میں آپ سبھی حضرات و خواتین کا اس خالص دینی مجلس میں تہے دل سے استقبال اور پرجوش خیر مقدم کرتا ہوں. محترم حضرات گرامی، جھولا میدان کی تاریخ سے جماعت اہل حدیث ممبئی کی تاریخ کا بڑا گہرا رابطہ رہا ہے. ہمارے بزرگ یہاں سال بسال دینی اجتماعات اور کانفرنسیں اور بڑی کامیاب کانفرنسیں منعقد کرتے رہے ہیں، اور اس میدان نے بڑے بڑے خطبہ اور واعظین کو دیکھا ہے. خطیب الاسلام مولانا عبدالرؤف صاحب جھنڈا نگری رحمت اللہ علیہ، مفسر قرآن مولانا عبدالقیوم صاحب رحمانی رحمت اللہ علیہ، اور مولانا مختار احمد صاحب ندوی رحمت اللہ علیہ، دیگر بہت سارے اکابرین جن کا اپنے اپنے دور میں بڑا اونچا علمی مقام اور خطابت کے میدان میں جن کی حیثیت مسلم رہی ہے، انہوں نے اس میدان سے خطاب کیا ہے اور دعوت توحید کو عام کیا ہے. الحمدللہ جماعت اہل حدیث کا دعویٰ یہ ہے کہ یہ وہی جماعت ہے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں موجود رہی. کوئی بھی جماعت اپنے دعوے سے نہیں، اپنے منہج سے پہچانی جاتی ہے اور منہج کو دلائل سے پرکھا جاتا ہے. الحمدللہ جماعت اپنے دعوے کے مطابق عامل بالکتاب والسنہ علی فہم السلف الصالح، صحابہ و تابعین کے فہم کے مطابق یہ جماعت قرآن و سنت پر عمل کرنے والی جماعت ہے. کل بھی جیسے اس کا عمل تھا، ویسے آج بھی الحمدللہ یہ صرف قرآن و سنت کو اپنا مرجع مانتی ہے اور اس کے فہم میں سلف صالحین صحابہ و تابعین ہی کو معتبر سمجھتی ہے. اور ہندوستان میں بھی جماعت اہل حدیث کی تاریخ بہت قدیم ہے، اگرچہ بعض ادوار میں بعض علاقوں میں جماعت کے افراد میں انقطاع پایا جاتا ہے، لیکن جب سے شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ نے آزادی فکر کی تحریک چلائی اور لوگوں کے اندر پھر سے کتاب و سنت کے ساتھ تمسک کا جذبہ پیدا ہوا، الحمدللہ اس جماعت نے اس ملک میں ملت کے لیے اور دنیا انسانیت کے لیے بڑی قربانیاں دی ہیں، اور ملت کے وقار کو بلند کرنے کے لیے اپنا کردار بحسن و خوبی نبھایا ہے. الحمدللہ آج پورے ہندوستان میں اس کے ہزاروں مدارس اور ہزاروں مساجد اور مختلف دعوتی ادارے اور رفاہی ادارے ہیں جو پورے ملک میں کام کر رہے ہیں. الحمدللہ یہ جماعت اسلام کی تعلیم امن اور انسانیت نواز تعلیم کو فروغ دینے کے لیے پوری طرح کوشاں ہے، اور اس نے اصلاح عقائد کا جتنا بڑا کام کیا ہے، الحمدللہ کوئی جماعت اس معاملے میں اس کی ہمسری کا دعویٰ نہیں کر سکتی ہے. اتباع توحید اور اتباع کتاب و سنت جو اس جماعت کا امتیاز رہا ہے، اور اس کی دعوت میں جس بے باکی کا اور جس جافشانی کا اور جس قربانی کا مظاہرہ اس جماعت نے کیا ہے، الحمدللہ اس کی تاریخ کا صفحہ صفحہ روشن ہے، اور اللہ کے کرم سے یہ سلسلہ جاری ہے. حضرات گرامی،
ایک بات دھیان میں رکھنی چاہیے کہ امام مالک رحمت اللہ علیہ نے فرمایا تھا کہ لن یصلھا آخر ھذہ امتی الا بما صلح بہ اولھا. آج امت میں بہت بگاڑ ہے، امت میں بہت مسائل ہیں، مشکلات ہیں، لیکن امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے کہا ہے کہ جس منہج سے اور جس طریقۂ کار سے امت کے پہلے آدمی کی بگڑی بنی تھی، اسی سے امت کے آخری آدمی کی بگڑی بنے گی، انہی سے مشکلات کا حل ہوگا، مسائل سے امت نکلے گی جب خالص کتاب و سنت کی تعلیم کی طرف رجوع کرے گی، تقلید شخصی سے توبہ کرے گی اور کتاب و سنت کے مقابلے میں بدعتوں سے توبہ کرے گی اور ضعیف و موضوع روایات کو چھوڑ کر صحیح روایتوں کا چلن جب اس امت کے اندر آئے گا تو انشاءاللہ یہ امت جب عامل بالکتاب و سنہ عامل بالکتاب و سنہ ہوگی اور اللہ کے دین کی نشر و نشاد کے لیے کمر بستہ ہوگی تو اللہ کی مدد بھی آئے گی، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان تنصر اللہ ینصرکم و یثبت اقدامکم، کہ اگر تم اللہ کی مدد کرو گے تو اللہ تمہاری مدد کرے گا اور تمہارے قدموں کو جما دے گا. ایک افسوسناک صورتحال یہ ہے کہ آج بہت سارے نوجوان دیگر منہجوں کی طرف، دیگر علموں کی طرف، قرآن و سنت کی سچی اور روشن تعلیمات کو چھوڑ کر کوئی منکرین حدیث کی طرف بھاگتا ہے، کوئی اخوانیت کی طرف بھاگتا ہے، کوئی تحریکیت کا دل دادہ ہوتا ہے، کوئی رافضیت کا جھنڈا بلند کرنے کی کوشش کرتا ہے. یہ سب علم کی کمی کا نتیجہ ہے. علم کی کمی کی وجہ سے انسانی بھیڑیے انہیں اپنے قابو میں لے لیتے ہیں، ان کا شکار کر لیتے ہیں. اور آج جو نوجوانوں کی مشکل یہ ہے کہ علماء سے دوری ان کی بڑھتی جا رہی ہے، علم کے جو صحیح مراکز ہیں، جو صحیح مراجع ہیں، ان سے ان کی دوری بڑھتی جا رہی ہے، اس لیے نوجوانوں میں انحراف بھی پیدا ہو رہا ہے. الحمدللہ اسلام میں نہ داعش کی گنجائش ہے، نہ القاعدہ کی گنجائش ہے، نہ حزب اللہ کی گنجائش ہے، نہ حوثیوں کی گنجائش ہے، اسلام ان سب سے بڑی ہے. آج آپ دیکھ لیجئے کہ کل تک مسلمانوں کا ایک طبقہ جو یہ کہتا تھا کہ ایران میں اسلامی جمہوریت آئی ہے اور ساری دنیا کو اس کے جھنڈے کے نیچے آنا چاہیے، آج دنیا نے دیکھا کہ انہوں نے مولا علی کے نعرے لگا کے سنی مسلمانوں کا قتل عام کیا، بچوں کو ذبح کیا، عورتوں کی آبروئیں لوٹی، 400,000 آدمیوں کا قتل عام ہوا ہے، ایران میں بے پناہ انسان مارے ہیں. در حقیقت یہ سب اسلام دشمن طاقتیں ہیں، جو بھی بدعتوں پہ جیتی ہیں یہ امت مسلمہ میں جذباتی اور کھوکھلے نعرے لگا کر اس کو اس کے صحیح راستے سے ہٹانے کی کوشش کرتی ہیں. آج صحیح کام یہ ہے کہ ہم لوگوں کو قرآن و سنت کی صحیح تعلیمات کی طرف بلائیں، جس کی دعوت جماعت اہل حدیث دیتی ہے، اس کے پاس قرآن و سنت کی روشنی میں اتحاد امت کا حل الحمدللہ موجود ہے. اور جب جب امت نے رجوع الی الکتاب و سنہ کیا ہے، اس وقت اللہ تعالیٰ کے فضل سے مسلمانوں میں اتحاد ہوا ہے. اور میرے بھائی، ہمارے ملک کے مسائل بھی اور حالات بھی نہایت نازک ہوتے جا رہے ہیں. اس وقت مسلمانوں کو جذبات سے کام لینے کی ضرورت نہیں ہے. آج ہمارے مقررین اسی پرانے ڈھلے پر ہیں جو مجلسوں میں آتے ہیں، جذباتی تقریریں کرتے ہیں، نعرے لگواتے ہیں، جمع اور لوگ نعرے تکبیر بلند کر کے ان کی جذباتی باتوں پہ جو ہے اپنے جوش کا اظہار کرتے ہیں، لیکن مسلمانوں کا کوئی مسئلہ حل نہیں ہوتا ہے. ایسے لیڈروں سے، ایسے مولویوں سے مسلمانوں کو ہوشیار رہنے کی ضرورت ہے. آج ایسے لوگوں کی ضرورت ہے جو امت کی صحیح رہنمائی کریں، جو امت کو بتائیں کہ تمہیں چلانے کی نہیں، کام کرنے کی ضرورت ہے. آج مسلمان اپنے عقائد میں بگڑا ہوا ہے، عقائد خراب ہیں، دینی عمل میں کوتاہی ہے، مسلمان تعلیم میں پیچھے ہے، ملی مسائل کی سوجھ بوجھ اس کو بہت کم ہے. اور جو ہمارے لیڈر ہیں، وہ لیڈر ہمارے جذبات کا استحصال کر کے غلط رخ پہ جاتے ہیں. آج مسلمانوں کو جذبات کی ہرگز ضرورت نہیں ہے، سنجیدگی کی ضرورت ہے. اور دیکھو اس وقت جو حالات ہیں، اگر مسلمان نے اپنے لیے صحیح قدم کا انتخاب نہیں کیا تو یہ بہت برے ہو جائیں گے. میرے بھائیوں، اس وقت
بہت زیادہ مسلمانوں کو سوجھ بوجھ سے کام لے کر متحد ہو کر کام کرنے کی ضرورت ہے، اور اتحاد حق کو رد کرنے پر کبھی نہیں ہوگا۔ جو حق باتیں ہیں ان کو قبول کرنے کا جذبہ مسلمانوں کو اپنے دل میں پیدا کرنا ہوگا۔ جیسے مثال کے طور پر حدیث اور قرآن کے نص میں یہ بالکل ثابت ہے کہ ایک مجلس میں اگر تین طلاق دی جاتی ہے تو وہ ایک ہی ہوتی ہے، اور جو حلالہ مسلمانوں میں رائج ہے اس کی اسلام میں کوئی گنجائش نہیں ہے۔ اور اس بات کو تمام منصف علماء کرام ہر مسلک کے تسلیم کرتے ہیں، اس لیے کھلے دل کے ساتھ اس بات کا اعتراف کرنا چاہیے کہ امت کو بہت سے مسائل میں انحراف کا سامنا ہے۔ اس کی میں ایک مثال دیتا ہوں کہ ہمارے بہت سارے علماء کرام آج یہ کہہ رہے ہیں کہ میلاد کی مجلسوں میں یا میلاد کا جو جلوس نکالا جاتا ہے نوجوانوں کے لیے ڈی جے بجانا جائز نہیں ہے۔ لیکن میرے بھائی، کل تک اسی ڈی جے کی اور اسی قوالیوں کی تائید ہوتی تھی اور امت کے رہبروں کی نگرانی میں یہ جلوس نکلا کرتے تھے، لیکن آج ان کو تسلیم کرنا پڑا کہ اس میں انحراف ہے، اس میں امت کا نقصان ہے۔ آج میں کہتا ہوں کہ لاکھوں کروڑوں روپے جو جلوس میں، میلاد کے جلوس میں برباد کیے جاتے ہیں، اگر محمد رسول اللہ کے تعارف میں وہ پیسے خرچ کیے جاتے، مسلمان کی تعلیم میں خرچ کیے جاتے، ملت کی فلاح و بہبود میں خرچ کیے جاتے، تو آج ملت کے بہت سارے مسائل حل ہوتے۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ پچھلا جو مقدمہ شاہ بانو کا مسلمانوں نے ہارا، صحیح وکیل اور صحیح ترجمانی نہ ہونے کی وجہ سے مسلمان وہ مقدمہ ہار گئے تھے، اور آج بھی ضرورت اس بات کی ہے کہ اپنے مسائل کو سمجھیں اور صحیح ترجمانی کی جائے۔ جو جنگ عدالت میں لڑی جانی چاہیے اس کو مسلمان سڑکوں پہ لڑ کے نہیں جیت سکتا ہے، یہ بات سمجھنے کی ہے اور یہ کام کرنے کے ہیں۔ تو جو کام مسلمانوں کرنا چاہیے وہ کرنا چاہیے۔ میرے بھائیو، ابھی ہمارے پاس بہت قیمتی علماء کرام ان کی تصویریں موجود ہیں، اس کی ضرورت ہے کہ آپ حضرات سنیں۔ میں سبھی کا تہ دل سے استقبال کرتا ہوں، خیر مقدم کرتا ہوں، اور ایک بات آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ صوبائی جمعیت اہل حدیث ممبئی اپنے دعوتی، رفاہی، سماجی اور توجیہی و تربیتی مشن میں ایک ہی مقصد رکھتی ہے کہ لوگ صحیح اسلام کی طرف رجوع کریں۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ آپ دام دل میں قدم سکھنے اس کا ساتھ دیں۔ اللہ کا شکر ہے کہ آج آپ اپنی صوبائی جمعیت کی دعوت پر اتنی بڑی تعداد میں یہاں تشریف لائے، یہ آپ کی محبت کی نشانی ہے، جماعتی لگاؤ کی نشانی ہے، اور یقین مانیے کہ اتحاد کی اور اجتماعیت کی آج امت کو جتنی ضرورت ہے وہ ہر زمانے سے زیادہ ہے۔ اس لیے آپ لوگ صوبائی جمعیت اور اپنی تمام، میں اپنے صوبائی جمعیت کی ضلعی اکائیوں اور مقامی اکائیوں کے ذمہ داروں سے بھی گزارش کرتا ہوں کہ اس وقت وہ اپنا کردار نبھانے کے لیے پوری قوت کے ساتھ سامنے آئیں۔ امت کے نوجوانوں کو، امت کے افراد کو ان کی صحیح رہنمائی کی ضرورت ہے۔ وہ چاہتے ہیں کہ کوئی ان کا ہاتھ پکڑ کر آگے بڑھے، تو اس لیے آگے بڑھیں، سب اپنا کردار نبھائیں۔ اور میرے بھائی، ایک گزارش ہے کہ دیکھیے، جماعت کا کلندر الحمدللہ اس کو آیات، احادیث اور ضروری تربیتی مواد سے ایسا مزین کیا جاتا ہے کہ ہر جماعت اور ہر طبقے کے لوگوں میں اس کی مانگ ہے۔ ابھی ایک صاحب دفتر میں آئے، اتفاق سے کلندر نہیں ملا، کہا کہ صوبائی جمعیت کے امیر صاحب کو بولو کہ وہ لاکھوں میں کلندر شائع کرائیں، ہزار، دو ہزار، دس ہزار نہ شائع کریں۔ یہ کیا کہ کسی کو ملتا نہیں کلندر؟ لیکن میرے بھائی، آپ جانتے ہیں کہ کوئی کام بغیر پیسے کے نہیں ہوتا ہے۔ لاکھوں کلندر چھپانے کے لیے اتنی ہی زیادہ رقم کی بھی ضرورت ہے۔ تو یقیناً آپ کے جذبات کی قدر کرتے ہوئے میں گزارش کروں گا کہ 50 روپیہ ایک آدمی کے لیے کوئی بوجھ نہیں ہے، لیکن اگر 10 لاکھ روپیہ ایک آدمی کو خرچ کرنا ہو تو اس کے لیے بوجھ ہے۔ تو آپ حضرات بعد یہ کوشش کریں کہ جو اشتہاروں میں کلندر ہوتے ہیں وہ 50 روپے میں آپ حاصل کر لیں، اور اپنے بھائیوں کو بھی ترغیب دیں کہ وہ قیمت ادا کر کے دے دیں تاکہ جمعیت پہ بہت بوجھ نہ پڑے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ اب یہ کتاب ناچیز نے مرتب کی ہے، موجودہ حالات کے تناظر میں بڑے بڑے علماء کے تحریری مواد سے
استفادہ کرتے ہوئے یا انہی کا مواد پیش کرتے ہوئے اس کتاب کا نام ہے داعش جو میں نے مرتب کی ہے وہ کتاب یہاں صوبہ جمعیت کی اشتہار پر موجود ہے بہت کم قیمت اس کی رکھی گئی ہے آپ ہزار سو خریدیں پڑھیں اور محسوس کریں کہ اس وقت امت کی ذمہ داری کیا ہے اور امت کے خلاف کیا سازشیں ہو رہی ہیں کیا کھیل کھیلا جا رہا ہے اور اس وقت امت کو کتنے سنجیدہ اقدامات کی ضرورت ہے اس کو محسوس کرنے کے لیے آپ اس کتاب کو خریدیں اور یہ بات میں امیر جمعیت کی ہدایت پر کہہ رہا ہوں کہ انہوں نے یہ کہا تھا کہ آپ یہ بات کہیے گا اس لیے میں نے آپ کے سامنے یہ بات رکھی ہے اور پھر میں آپ کا خیر مقدم کرتے ہوئے تہ دل سے استقبال کرتے ہوئے آپ کے تعاون کا شکریہ ادا کرتے ہوئے آپ سے رخصت لیتا ہوں اور آپ کے مقررین کو محبوب مقررین کو اور آپ کے درمیان سے میں ہٹ کر آپ کو موقع دیتا ہوں کہ آپ ان کے قیمتی مواعظ سے استفادہ کریں اللہ تعالیٰ دنیا کے سارے مظلوم مسلمانوں کی مدد فرمائے اللہ تعالیٰ حرب کے مسلمانوں کی خصوصی مدد فرمائے موصل کے مسلمانوں کی مدد فرمائے اللہ تعالیٰ یمن کے حالات کو درست کرے اللہ تعالیٰ سعودی عرب اور حرمین شریفین کے امن و امان کو برقرار رکھے اور ساری دنیا کے مظلوم مسلمانوں کی اللہ مدد فرمائے اور جہاں جہاں ظالمانہ کارروائی کر رہے ہیں اللہ ان کی گرفت فرمائے انہیں کیفر کردار تک پہنچائے اور جلد ان سے اپنا انتقام لے لے اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب وصلی اللہ تعالی نبینا محمد السلام علیکم